السلام علیکم گائز، میں ہوں اسد بکر والا اور آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو۔ آج میں ادھر اپنے گاؤں آیا ہوں۔ آج ادھر لگنے والی ہے تھریشر، گندم نکال رہے ہیں، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ تھریشر لگا رہے ہیں، تو ابھی جا کے دیکھتے ہیں کیا سین بنتا ہے۔ کو کیوں نہیں لبدی ہے؟ ہاں سر، ارے تو تم آپ اور ہاں دیکھے ادھر سر شرم آدھی جی سر